نے جی پنجاب کلچر ڈے کے نیو کیمبرج کے یہ رنگ دیکھیں کتنے خوبصورت ہیں اور یہ ہمارا مستقبل ہے جی یہ بچے اور بڑے ہی منظم انداز سے یہ بچے آج پنڈال میں جا رہے ہیں اور آج آپ کو یہاں اس ایونٹ میں کتنے رنگ دیکھنے کو مل رہے ہیں زبردست سینٹرس ہے جی بچوں کی بڑے عالی شان انداز کے ساتھ یہ جا رہے ہیں اور یہ دیکھیں بہت اچھی مینجمنٹ جی سکول کی نیو کیمبرج ایکسلنٹ جی کنے کھولے تیرے کولو تیری نظر لجیلی نی کلیپنگ سب بچے کریں گے جانا سکا